نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما شفاء العي سؤال صدق الله العظيم دنیا بھر سے دیکھنے سننے والے تمام ناظرین و سامعین خواتین و حضرات آپ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کے میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل جسے روزانہ شب 8:05 پہ جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کی اس فیس بک پیج اور جامعۃ الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے ناظرین محترم آپ کے بہت سارے سوالات معزز مفتیان کرام کا پینل ان سوالات کا جواب دینے کے لیے ہمارے ساتھ آج بھی موجود ہے اور اپنے معزز مہمانوں کو تعارف کروانے سے پہلے آپ کو بتاتا جاؤں کہ آپ بھی اس پروگرام میں اپنا سوال شامل کروا سکتے ہیں روزانہ کی طرح آج بھی آپ اپنا سوال بھیج سکتے ہیں اور جو لوگ روزانہ کی بنیاد پر اپنا سوال بھیجتے ہیں ان کو تو یقیناً طریقہ معلوم ہے اور جن لوگوں نے ہمیں ابھی جوائن کیا ہے جو نئے سننے والے ہیں ان کے لیے اور پرانوں کی یاد دہانی کے لیے عرض کر رہا ہوں فیس بک پر جائیں گے فیس بک کے سرچ انجن میں جی ٹی آر میڈیا ہاؤس لکھیں گے پیج آپ کے سامنے آئے گا لائک نہیں کیا تو لائک کریں گے فالو کریں گے اور اس کے بعد اسی پیج پر جاری ہماری اس لائیو ٹرانسمیشن کا حصہ بن کر اسی ٹرانسمیشن کے کامنٹ بار میں اپنا سوال لکھیں گے اپنے نام اپنے علاقے کے نام کے ساتھ لکھیں گے ان شاء اللہ العزیز آپ کے سوال کو اس پروگرام کا حصہ ہم ضرور بنائیں گے بالکل اسی طرح سے جس طرح سے یہ سوالات ہمارے ہاتھ میں ہیں مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب دامت برکاتہ معتبر نام ہماری اس نشست کا آج ہمارے معزز مہمان کے طور پر موجود ہیں ہمارے ساتھ جامعۃ الرشید کراچی کے استاذ الحدیث ماہر مفتی اور بینک اسلامی پاکستان کے شریعہ بورڈ کے ممبر بھی ہیں آج کے دوسرے معزز مہمان جناب مفتی افتخار احمد صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ جامعۃ الرشید کراچی کے استاذ مکرم مفتی ہیں دارالافتاء جامعۃ الرشید کے منتظم بھی ہیں دارالافتاء جامعۃ الرشید کراچی کے اور آج کے تیسرے معزز مہمان جناب مفتی نوید اللہ صاحب استاذ مکرم مفتی دارالافتاء جامعۃ الرشید کراچی آغاز کروں گا آج کی نشست کا پہلا سوال مفتی محمد حسین صاحب کی خدمت میں جائے گا محمد احسان صاحب کا سوال ہے خان محمد والا سے وہ صاحب سوال ہے کیا مسجد میں وضو کرنا مکروہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم بس پہلی بات تو یہ ہے کہ مسجد کے لیے جو جگہ مختص ہو وقف ہو تو اس میں سے کچھ حصہ وضو خانے کے لیے مختص کرنا اور اس میں وضو خانہ بنانا تو جائز ہے البتہ جو جگہ نماز کے لیے مختص ہو جائے اور مسجد کا وہ حصہ ہو جس کو مسجد کا بنیادی حصہ نماز کی جگہ کہا جاتا ہے جی تو پھر اس میں وضو کرنا مکروہ ہے اور یہ خلاف ادب ہے اس سے اجتناب ضروری ہے ٹھیک یہ انہوں نے وضو خانہ کرنی انہوں نے وضو کرنا یہ میں اس کا تھوڑا سا یہ کیوں بنتا ہے یہ تاثر ہمارے ہاں یہ چونکہ پنجاب سے سوال ہے تو پنجاب کے علاقوں میں جو میں نے دیکھا ہے وہ یہ کہ لوگ گھروں سے وضو کر کر عموماً مسجد میں جاتے ہیں تو وہاں علماء بھی ترغیب یہ دیتے ہیں بھائی گھر سے تیار ہو کر آیا کرے نماز کے لیے مسجد میں وضو کرنا تو مسجد کا پانی ضائع کرنا ہے اور پسندیدہ نہیں ہے شاید اس لحاظ سے پوچھا جا رہا ہے جی اس لحاظ سے تو ایک بے بنیاد بات ہے ایسا نہیں ہے جی کہ مسجد میں وضو کرنا یا تو مکروہ ہو یا خلاف ادب ہو یا خلاف مستحب ہو ایسی کوئی بات نہیں ہے جی مسجد کا جو وضو خانہ ہے اور جو اس کا پانی ہے اس مقصد کے لیے وقف ہے ٹھیک اور اس میں جو واقفین کا غرض ہے اس کو پورا کیا جاتا ہے ان کو ثواب اس کا ملتا ہے تو اگر مسجد میں کوئی تنگی نہیں ہے پانی وغیرہ کے حوالے سے تو محض اس وجہ سے کہ مسجد کا پانی ہے اور وضو کے لیے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے یہ تو ویسے ہی ایک خیال ہے بہت شکریہ ریاض احمد جی مزید جی بس وہی مطلب تین صورتیں ہو گئی مسجد میں وضو خانہ بنانا جی مسجد میں جو نماز کے لیے جگہ مختص ہے اس میں وضو کرنا جی جی اور جو آپ بتا رہے جی ہیں جی کہ جی اس طریقے سے تو بہت شکریہ ریاض احمد صاحب پوچھتے ہیں امام صاحب ہیں ان کی بچی کی شادی ہے تو مسجد کے اس مال سے مدد کر سکتے ہیں بس ایک اصولی بات ہے کہ مسجد کی جو رقم ہوتی ہے چندہ کی صورت میں اس کا کوئی نہ کوئی مد مختص ہوتا جی ہے کسی خاص چیز کا نام لے کر لوگوں سے اپیل کی جاتی ہے کہ مسجد میں اس چیز کی ضرورت ہے تو رقم جمع کی جائے جی تو عمومی طور پر تو وہ ایک آزاد رقم نہیں ہوتی مسجد کی جو رقم ہے وہ کسی خاص مد میں جمع شدہ رقم ہوتی ہے جی تو ایسی رقم کا تو اس جیسے مصرف میں استعمال کرنے کی گنجائش نہیں ہے البتہ اگر کوئی آزاد رقم ہے مسجد کے نام پر مسجد کے مصالح کے لیے جی اور مسجد کو فوری ضرورت بھی اس کی نہیں ہے تو چونکہ مسجد کا جو امام ہے اور اس کے جو ضرورات اور حوائج ہے یہ بھی مسجد کے مصالح میں تو شامل ہے تو اگر اس طرح کے جو آزاد رقم ہے جو کسی خاص قید کے ساتھ نہیں ہے اگر اور ضرورت بھی نہیں ہے مسجد کو فوری تو اگر اس سے اس مد میں تعاون کیا جائے تو میرا خیال میں حرج نہیں ہے بہت بہت شکریہ آپ کا مفتی افتخار صاحب کی خدمت میں اگلا سوال لے کر جائیں گے اور سوال ہم سے پوچھا ہے ہما بدر صاحبہ آئی تھنک یہ نام ہے بہت سالوں سے میری طبیعت خراب ہے وہ سب معلوم نہیں کوئی روحانی مسئلہ ہے یا
کوئی اور مسئلہ ہے، نماز نہیں پڑھ پاتی ہوں، جب نماز پڑھتی ہوں تو طبیعت خراب ہونے لگتی ہے، اس سلسلے میں کیا رہنمائی کرتے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم۔ یہاں یہ ہے کہ نماز، ایک تو طبیعت بھی خراب رہتی ہے اور دوسرے یہ ہے کہ نماز پڑھتے ہیں تو طبیعت بوجھل ہو جاتی ہے، تو اس میں دو باتیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ بسا اوقات انسان جسمانی طور پر کوئی اندرونی بیماری ہوتی ہے، لیکن کچھ لوگ اس کو عاصب سمجھتے ہیں، کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی تعویذ گنڈے کا اثر ہے، اور اس وجہ سے اس کو پھر روحانی طور پہ لے جاتے ہیں، حالانکہ اگر وہ کسی اچھے معالج سے تشخیص کروا لیں تو ممکن ہے وہ روحانی مسئلہ نہ ہوں، عاصب وغیرہ کا، تعویذ گنڈے کا مسئلہ نہ ہو، بلکہ جسمانی کوئی یا دماغی کوئی مسئلہ ہو۔ صحیح۔ اس لیے ایک تو یہ ہے کہ کسی ماہر طبیب سے، ڈاکٹر سے رجوع کیا جائے۔ نمبر دو یہ کہ نماز میں، عبادات میں سستی ہے، غفلت ہے، تو اس کے لیے کسی متبع سنت اللہ والے سے اصلاحی تعلق قائم کیا جائے۔ اور بنیادی چیز عبادات میں ہمت ہے، اگر انسان ہمت کرے، قیامت کے دن شیطان یہی کہے گا کہ میں نے تو کسی کو ہاتھ سے نہیں پکڑا تھا، جی، تو اس لیے ہمت کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی چاہیے، اور اصلاحی تعلق بھی کسی اللہ والے سے قائم کرنا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ بنت عزیر ہم صاحب انڈیا سے پوچھتی ہیں، ایک آدمی بہت دیر سے قرآن پڑھ رہا ہے اور وہ قرآن پڑھتے پڑھتے اپنا پیر پھیلا لیتا ہے، جس سے اس کا پیر قرآن کے آگے ہو جاتا ہے، اس سے قرآن کی بے ادبی تو نہیں ہوگی؟ میں نے سنا ہے کہ اس طرح پیر نہیں پھیلانا چاہیے، اس پر بڑی تفصیل سے بات ہو چکی تھی، مفتی محمد صاحب نے اس پر جواب دیا تھا بڑی تفصیل کے ساتھ، اور عرف کے حوالے سے بھی انہوں نے کافی تفصیل سے بات کی تھی، ہم نے اور مزید بھی سوال اس میں کیا تھا، لیکن بہرحال اگر تشفی آپ کو پھر بھی نہیں ہوئی تو مفتی صاحب سے بات کرتے ہیں۔ اس میں شریعت کا ایک ضابطہ یاد رکھنا چاہیے، الامور بمقاصدہا، مطلب یہ ہے کہ انسان جو بھی کام کرتا ہے تو اس میں اس کا کوئی قصد اور اس کی کوئی نیت ہوتی ہے۔ جی، عام طور پر اگر قرآن کریم کی تلاوت کرتے کرتے تھک گیا اور پاؤں پھیلا دیے، جی، تو اس میں ہرگز اس تلاوت کرنے والے کی نیت قرآن کریم کی طرف پاؤں پھیلانا نہیں ہے، بلکہ محض تھکاوٹ کی وجہ سے، تھکاوٹ دور کرنے کے لیے انہوں نے اپنے پاؤں پھیلائے ہیں۔ صحیح۔ البتہ ادب کا تعلق ہمارے ہاں یہ کہا جاتا ہے کہ اس کا تعلق عرف اور ماحول سے بہت زیادہ ہے، ہمارے عرف میں، ہمارے دیار میں، ہمارے اس معاشرے میں یہ عمل بے ادبی سمجھی جاتی ہے کہ قرآن کریم سامنے ہے اور پاؤں اس کی طرف پھیلایا جائے، اس لیے اس سے احتراز کرنا بہتر ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ شکریہ آپ کا۔ گو کہ اس کی نیت بے ادبی کی نہیں ہے، تو وہ بے ادبی کے گناہ میں گرفتار نہیں ہوگا، لیکن ہمارے معاشرے میں چونکہ یہ بے ادبی سمجھی جاتی ہے، اس لیے احتیاط کرنی چاہیے۔ لوگ آپ کے مطلب بدگمانی کے گناہ کا شکار نہ ہوں کہیں۔ مفتی نوید اللہ صاحب کی خدمت میں سوال ہے۔ جی وہ صاحب، ہادی گل صاحب ڈیرہ اسماعیل خان سے پوچھتی ہیں، نلکے پر وضو کرنا درست ہے کیونکہ پانی کی چھینٹیں کپڑوں پر پڑتی ہیں اس صورت میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ہاں، نلکے پر وضو کرنا درست ہے، وہ فرش جو ہے عام حالت میں تو وہ جگہ پاک ہوتی ہے، البتہ اگر کسی کو یقین ہو کہ یہ جگہ ناپاک ہے اور اس پر پانی جب گرے گا تو وہ پانی کپڑوں وغیرہ پر گر جائے گا، تو اس میں احتیاط کا طریقہ یہ ہے کہ وضو کرنے سے پہلے وہاں پر کچھ پانی بہا دے تو اس سے وہ جگہ پاک ہو جائے گی، اور پھر اس کے بعد سکون سے نلکے سے وضو کر لے۔ بعض لوگوں کو ویسے بھی وہ وسوسے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ جگہ پاک ہے یا نہیں، وضو کروں یا نہ کروں، تو جب تک یقیناً وہ جگہ ناپاک ہونے کا علم نہ ہو تو اس وقت تک ان وسوسوں میں نہیں مبتلا ہونا چاہیے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ اگلا سوال ہے، سمیر احمد صاحب یا صاحبہ ہیں، نماز کی کسی بھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد جو سورت ملائی جاتی ہے، اس سورت کی کتنی آیات کی تلاوت کرنی چاہیے؟ کیا ایک آیت کی تلاوت جائز ہے یا کم سے کم کچھ اور تعداد؟ جی، تلاوت کے اندر مقدار جو ہے وہ یہ کہ آدمی کی جو فرض قرآت کی مقدار ہے وہ تین بڑی آیت ہے یا ایک چھوٹی آیت ہے، تو اگر کوئی سورہ فاتحہ پڑھ لیتا ہے تو وہ تلاوت کی جو مقدار ہے وہ تو پوری ہو جاتی، البتہ ساتھ میں سورت ملانا جو ہے وہ واجب ہوتا ہے، تو سورت اگر ملا لے، تین آیتیں چھوٹی آیتیں ایک بڑی آیت ملا لے، اگر کسی بڑی سورت سے پڑھ رہے اور کوئی بڑی آیت پڑھ لی ہے تو وہ بھی کافی ہو جاتی ہے، لیکن اگر کوئی چھوٹی سورت پڑھ رہے تو پھر وہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ چھوٹی سورت درمیان میں نہ چھوڑے، جیسے سورہ اخلاص پڑھ رہے یا تبت یدا پڑھ رہے تو ایک دو آیتیں یا تین آیتیں پڑھ کر چھوڑ دیتے ہیں، تو ایسے نہیں کرنا چاہیے بلکہ سورت پوری کرنی چاہیے۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ مفتی محمد حسین صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ، ان کی خدمت میں سوال ہے۔ بنگلور انڈیا سے محمد مدثر صاحب، ہوں صاحب، آن لائن پیمنٹ کرنے پر جو کیش بیک آتا ہے اس کا استعمال جائز ہے درست ہے؟
ये सवाल पहले भी बार बार हो चुका है तो इसमें हर्ज नहीं है। ठीक। ये एक उनके मार्केटिंग का एक तरीक़ा है लोगों को अपनी तरफ रागिब करने का, इसमें कोई सूद का पहलू भी नहीं है, कोई और नाजायज़ अंसर भी नहीं है। तो अगर आपका असल जो ट्रांजेक्शन है वो गलत नहीं है तो ये जो रकम है तो दुरुस्त है। दुरुस्त है, बहुत शुक्रिया। उस्मान अमान साहब पूछते हैं, अक्सर उलमा यूनिवर्सिटी कॉलेज में इस्लामियात पढ़ाते हैं, प्रोफेसर लग जाते हैं वहाँ पे, हालांकि वहाँ मखलूत तालीमी सिस्टम होता है, तो क्या इसकी गुंजाइश है, जबकि बच्चियों को पर्दा करवाना उनके इख्तियार में नहीं होता, ये एक पहलू भी बहरहाल है संगीन। बस पहली बात तो यह है कि मखलूत तो जो निज़ाम तालीम है, को एजुकेशन जी, इसको आजकल एक ज़रूरत का दर्जा दिया जाता है और इसके बहुत सारे फ़वाद भी बयान किए जाते हैं जी। तो सबसे पहली बात तो यह है कि ये बात ज़हन नशीन करनी चाहिए कि ये इंतहाई गलत तरीक़ा है, खिलाफ शरीयत है, शरण इसकी कोई गुंजाइश नहीं है, इसके मफासद बहुत ही वाज़े है और अम्र वाक़ा है, कोई फ़र्जी और तसव्वुराती बातें नहीं है जी। रोज़ इसका मुशाहदा होता है, इसकी वजह से जवानों में जो अख़लाक़ी ख़राबी आती है उससे किसी भी होशमंद आदमी को इनकार नहीं हो सकता। तो इसको डिस्करेज ही करना चाहिए इस निज़ाम तालीम को, और कोशिश ये करनी चाहिए और हुकूमत पर भी ये उनसे मुतालबा और ये दबाव डालना चाहिए कि अलग अलग तालीमी इदारे हो, मर्दों के लिए अलग हो, ख़वातीन के लिए अलग हो, और पढ़ाने वाले भी मर्दों को मर्द पढ़ाए और ख़वातीन को ख़वातीन पढ़ाए जी। तो ये तो असल जो करने का काम है वो है जिसकी कोशिश हर मुसलमान को और इस मुल्क के रहायशी को करनी चाहिए। बाकी जहाँ तक ये बात है कि अगर किसी जगह मुलाजमत लग चुकी है और वहाँ ये निज़ाम तालीम है और आपके पास मुतबादिल जो मुलाजमत है उसका भी कोई फौरी इंतज़ाम नहीं है, तो फिर ये है कि आप यही ऐसी जगह में खदमात अंजाम दे सकते हैं। अलबत्त जो शरीयत के मुसल्लम उसूल है कि ख़वातीन के साथ इख्तलात ना हो, उनके साथ खलवत में बैठना ना हो, उनके साथ बेमुहाबाना और आज़ाद गुफ्तगू ना हो, और ये कि नज़रों की हिफाजत का अहतमाम हो, तो उन चीज़ों का बहरहाल रियायत रखनी होगी। ठीक। और उसका रियायत कोई मुश्किल नहीं है रियायत रखना। अगर क्लास में सामने दोनों किस्म के अफराद बैठे हुए हैं तो आप अपनी जो तवज्जो है और नज़रें हैं वो मर्दों की तरफ रखें और ख़िताब सबको करें, और ऐसे अंदाज में करें कि महसूस भी ज़्यादा ना हो, और जो अमलन तजर्बा करेंगे तो कोई इतना बड़ा मुश्किल काम नहीं है। तो नज़र की हिफाजत के साथ और जो शरीयत के अहकाम है उनकी रियायत के साथ इस तरह के तदरीसी खिदमत अंजाम दिए जा सकते हैं, लेकिन जैसे कि मैंने आरज़ किया कि यह कोई मयारी अंदाज तालीम नहीं है और शरण इसको इसके हौसला अफजाई बहरहाल नहीं की जा सकती। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकअल्लाह। मुफ्ती इफ्तिखार अहमद साहब की खिदमत में जाएंगे, सवाल है आपकी खिदमत में अम्बरीन साहिबा का कराची से। सर, क्या एक ही नफली उम्रा में एक हयात शख्स और जो इंतकाल फरमा गए हैं उनकी तरफ से उम्रा की नियत कर सकते हैं या अलग अलग उम्रा करना होगा? निज नफली उम्रे का एहराम कहाँ से बांधेंगे, यानी नफली उम्रा और फ़र्ज हज जो है इनके एहराम बांधने के जो हदूद हैं उनमें कोई फ़र्क है या एक ही है? इसमें मसला ये है कि जो भी नफली इबादत होती है इसमें ये एक ज़ाबता याद रखना चाहिए कि वो उसी शख्स की तरफ से वो इबादत होती है जो उसको अदा कर रहा है, और बाकी उसका सवाब वो बख्शता है, उसका इसाले सवाब करता है। अब ये उन पर है कि वो जो शख्स हयात है उनके लिए अलग उम्र करके पूरे उम्र का सवाब उनको बख्शे, और जो वफात पा चुके हैं उनके लिए अलग उम्र करें, या ये है कि मज़ीद सखावत से काम लेते हुए एक ही उम्र में सबकी नियत कर लें जो ज़िंदा हैं जो वफात पा चुके हैं, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। एक ही उम्र में भी सबको शरीक कर सकते हैं और अलग अलग उम्र भी कर सकते हैं, वो उनकी आसानी और सवाबदीत पर है। इसमें शरान कोई वो नहीं है, कोई हदूद नहीं है कि इस तरह किया जाए इस तरह न किया जाए, बल्कि वही ज़ाबता जो मैंने अर्ज़ किया कि नफली इबादत हो, नफली कुर्बानी हो, नफली हज हो, नफली उम्र हो, वो होगा तो उसी की तरफ से जो उसको अदा कर रहा है, बाकी उसका सवाब बख्श रहा है सबको। बाकी रही ये बात उसके एहराम की, तो अगर वो पाकिस्तान से जा रहा है या किसी बाहर से जा रहा है तो जो मीकात है वहाँ से एहराम बांधना पड़ेगा, और अगर वो पहले उम्रा कर चुका है और अब मज़ीद नफली उम्रे करना चाहता है तो जिस मीकात से उसके लिए आसानी है, जैसे मस्जिद आयशा है और जहर राना है, जो भी है, जहाँ से उसको आसानी हो वहाँ से वो एहराम बांध कर उम्र कर सकता है। जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। सवाल के पहले जवाब के पहले इसे मुझे फरमाया ना कि अगर वो सखावत करना चाहता है तो सखावत पहली सूरत में आई थिंक ज़्यादा है कि वो अलग अलग उम्रें करे, लेकिन ये तो बैठी बैठी सखावत हो जाएगी ना। हाँ, उसमें मेरा मकसद ये है कि वो पूरी उम्र की नियत करे। अच्छा अच्छा सही।
بہت بہت شکریہ. اور اس میں یہ قول بھی تو ہے, اس پر بھی بات ہوئی ہے ہمارے کئی دفعہ یہاں اس پروگرام میں بھی, کہ یہ بھی تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بڑی امید ہے, اور اس پر کہ حضرات کا قول ہے کہ پورا پورا ثواب ہے. جی بالکل, اس میں اختلاف تو ہے جی, لیکن ہمارے ہاں راجح یہی ہے اور اللہ تعالیٰ سے امید یہی رکھنی چاہیے کہ ہر ایک کو پورا پورا ثواب, پورا پورا ثواب ملے گا. بہت بہت شکریہ. معیز خان صاحب کا سوال ہے, جمعہ کے دن درود شریف کی فضیلت آئی ہے تو اس میں کون سا درود پڑھنا چاہیے؟ پچھلے دنوں اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیم, یہ جو درود 80 بار پڑھنے کی روایت ملتی ہے, اس پر بھی یہاں بات ہوئی تھی پروگرام میں اور یہی بتایا گیا تھا کہ یہ ضعیف روایت ہے, تو آپ کوئی سجیسٹ کریں گے کون سا درود؟ وہ بھی میں نے ہی عرض کیا تھا کہ وہ روایت سندن ضعیف ہے جی, اور عصر کے بعد 80 مرتبہ پڑھنے جی جی جو فضیلت ہے تو پڑھنے میں کوئی حرج نہیں, اور فضائل میں ضعیف روایت پر بھی عمل کیا جا سکتا ہے جی. البتہ فی نفسہ کون سا درود شریف پڑھنا افضل ہے, تو اس میں ہمارے ہاں یہی کہا جاتا ہے کہ درود ابراہیمی صحیح, یہ جو صحیح بخاری میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ اس کی تعلیم دی ہے صحابہ کرام کو, اس لیے اس کا پڑھنا زیادہ ثواب ہے اور فضیلت ہے. باقی جو بھی منقول صیغوں کے ساتھ درود شریف احادیث میں وارد ہیں, کوئی بھی درود شریف پڑھ لیں تو ثواب مل جائے گا, گو کہ درود ابراہیمی کا پڑھنا زیادہ جی ثواب ہے. جزاک اللہ. مفتی نوید اللہ صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ انڈیا سے, بنت عزیر ہمارے ساتھ اگین. میں نے سنا ہے کہ چوتھائی سر کا مسح کرنا وضو میں ضروری ہے, لیکن مسئلہ بیان کیا جاتا ہے کہ اگر کوئی غسل کے فرائض پورے کر لے تو وہ نماز پڑھ سکتا ہے, اس بارے میں رہنمائی فرما دیں. جی, وضو میں چوتھائی سر کا مسح کرنا ہمارے نزدیک تو ضروری ہے, اور جب آدمی غسل کر لیتا ہے تو ایک تو غسل کا مسنون طریقہ ہے جی, اور وہ اس مسنون طریقے میں یہ وضو بھی شامل ہے کہ وضو بھی کر لے پھر اس کے بعد جو ہے وہ غسل کر لے. اگر بالفرض کسی نے وضو نہ کیا ہو اور غسل کر لیا ہو تو غسل میں بھی چونکہ وہ تمام اعضاء دھل جاتے ہیں جو وضو میں مطلوب ہوتے ہیں, یعنی سر کا مسح بھی اس میں ہو جاتا ہے, لہٰذا اگر کوئی پھر الگ سے وضو نہ کرے اسی غسل سے جو طہارت حاصل ہوئی ہے اسی سے نماز پڑھ لے تو پڑھ سکتا ہے. بہت شکریہ آپ. اگلا سوال ہے محمد احسن صاحب کا, میں نے پڑھا ہے مصحف کے قعدہ اولی میں تشہد کا پڑھنا واجب ہے, کیا یہ درست ہے اور قعدہ اولی کسے کہتے ہیں یہ بھی بتا دیں. جی ہاں, قعدہ اولی میں تشہد کا پڑھنا تو واجب ہے, اور قعدہ اولی اس کو کہتے ہیں کہ جب آپ 4 رکعت والی نماز پڑھ رہے ہو اور 2 رکعت پر بیٹھتے ہیں اور تشہد پڑھتے ہیں تو اس کو قعدہ اولی کہتے ہیں. ٹھیک, بہت بہت شکریہ. اگلا سوال ہے قسمت اللہ صاحب کا سعودی عربی سے, اگر امام صاحب کے پیچھے قعدہ اولی میں وہی قعدہ اولی جس کی تعریف آپ نے بتائی ہے تشہد پورا نہ پڑھ سکے تو امام کے ساتھ ہی اٹھنا چاہیے یا تشہد پورا کر کے اٹھنا چاہیے؟ مصحف دیکھیے, تشہد اس صورت میں تشہد پورا کر کے اٹھنا چاہیے, یعنی جہاں تک درود شریف سے پہلے پہلے تک جہاں تحیات ختم ہو جائے جی, یہاں تک مکمل کر کے پھر امام کے ساتھ جو ہے نا امام کے مطابقت میں کھڑا ہونا چاہیے. تو اس سے پہلے بھی اگر کوئی اٹھ جاتا ہے تو نماز تو اگرچہ ہو جاتی ہے لیکن واجب تر کرنا پڑتا ہے جس کی وجہ سے کراہت آتی ہے, تو اس لیے پہلے وہ تشہد مکمل کرے پھر اس کے بعد امام کے پیچھے کھڑا ہو جائے. جزاک اللہ جی, بہت شکریہ. اگلا سوال ہے اور وہ سوال مفتی محمد حسین صاحب کی خدمت میں ہے, سوال نام معلوم ساحل کا ہے, قبر کو پکا کر سکتے ہیں سیمنٹ وغیرہ کے ذریعے جس طرح پکی قبریں بناتے ہیں؟ بس ایک بات تو یہ ہے کہ اگر زیب و زینت مقصد ہو, قبر کو خوبصورت بنانا مقصد ہو, تو اس مقصد کے لیے تو کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا. اس کے ارد گرد کوئی بلاک سیمنٹ وغیرہ لگایا جا سکتا ہے, نہ اس کے اوپر کوئی چھت ڈالی جا سکتی ہے, یہ سب چیزیں منع ہیں. البتہ اگر نیت قبر کو خوبصورت کرانے کی نہ ہو بلکہ یہ ہو کہ اس کو محفوظ بنایا جائے, کوئی جگہ ایسی ہے جہاں بارش وغیرہ کا پانی آتا ہو اور قبر کو خطرہ ہو کہ وہ جلدی گر جائے, تو محض اس کی حفاظت کی نیت سے اگر چاروں طرف کوئی بلاک وغیرہ اس طرح لگایا جائے اور اس کے اوپر چھت ڈالنے والی صورت نہ ہو بلکہ صرف یہ ہے کہ 4 دیواری ہو, تو پھر اس کی گنجائش ہے وہ بھی بوقت ضرورت بقدر ضرورت. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. احمد صاحب ممبئی سے پوچھتے ہیں, سود کے پیسے بینک میں اپنی رقم کے ساتھ اس نیت سے رکھنا کہ یہ تھوڑے ہیں, زیادہ ہو جائیں گے تو کسی ضرورت مند کی ضرورت پوری ہو جائے گی, کیا ایسا کرنا درست ہے, یہ نیت درست ہے؟ بس شریعت کا ایک مسلم قاعدہ ہے, الغایۃ لا تبرر الوسیلہ, جی, کہ کسی اچھے مقصد اور اچھی نیت سے وہ جو ذریعہ اور طریقہ آپ اختیار کر رہے تو جائز نہیں بنتا, اس طریقے کا بذات خود جائز اور درست ہونا ضروری ہے. تو حلال رقم اگر کوئی بینک میں رکھوائے اس نیت سے کہ اس پہ سود آئے اور پھر اس سود کو فقراء کے تعاون میں اور کار خیر میں خرچ کیا جائے, وہ جائز نہیں ہے. تو سود کی رقم مزید اس میں لگانا تو بطریقہ اولا جائز نہیں ہے. سود کا اس طرح کے سود کا مصرف یہ ہے کہ جلد از جلد اس کو اپنے ذمہ فارغ کرنے کی نیت سے
فقراء اور مستحقین اور کار خیر میں خرچ کیا جائے، نہ یہ کہ مزید اس کو لٹکایا جائے اور اس کو مزید انویسٹمنٹ کا ذریعہ بنایا جائے۔ ٹھیک، بہت شکریہ مفتی افتخار احمد صاحب، آپ کی خدمت میں سوال ہے بلال احمد صاحب کا، کوئٹہ سے۔ کپڑے سلوانے کا سنت طریقہ بتا دیں احمد صاحب، بازو اور گلا گول کرنا کیسا ہے؟ نیز کالر والے کپڑے پہن کر نماز پڑھنے سے ثواب میں کوئی کمی ہوتی ہے کیا ہے؟ بس اس میں یہ ہے کہ فقہائے کرام نے لکھا ہے کہ جو انسان جس علاقے میں رہتا ہے اس علاقے کے علماء صلحاء کا جو لباس ہے تو وہ مستحب اور مسنون لباس کے حکم میں ہوگا، اور اس میں بنیادی طور پر لباس میں یہ ضروری ہے کہ اس میں فساق فجار کی مشابہت نہ ہو، لباس ایسا ناقص نہ ہو اور ایسا تنگ نہ ہو اور اتنا باریک نہ ہو کہ جن اعضاء کو چھپانا فرض ہے تو وہ اعضاء اس میں ان کی رنگت جھلکتی ہو یا ان کی ساخت اس میں نمایاں ہو، اور اس میں عورتوں کے ساتھ مشابہت نہ ہو یا مردانہ زرانہ مشابہت سے اس میں وہ، اور مرد کے لیے جیسے ریشمی لباس یہ نہ ہو، تو یہ گویا کہ اس میں چند قیود ہیں کہ اس کا لحاظ کیا جائے تو وہ انشاءاللہ اس میں شمار ہوگا۔ باقی سنت لباس تو اصلاً وہی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قمیض تو پہنا ہے لیکن شلوار پہنا نہیں ہے، محقق روایت یہی ہے، البتہ اس کو پسند فرمایا ہے، اس وجہ سے اس کو بھی چونکہ آپ نے پسند فرمایا تو اس کو مسنون میں شمار کیا جاتا ہے۔ آپ کا استعمال جو تھا وہ دھوتی کا تھا، دھوتی ٹھیک ہے، لیکن میں نے جیسے عرض کیا کہ ضابطے کے طور پر علماء صلحاء کا لباس وہ اس میں مستحب لباس میں شمار ہوتا ہے تو اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ باقی کف اور کالر اور گول قمیص، گول دامن بنانا، ان کا بنانا جائز ہے۔ کسی زمانے میں یہ کہا جاتا تھا کہ یہ فساق کا لباس ہے لیکن اب ان کی علامت اور ان کے ساتھ خاص نہیں رہا، البتہ چونکہ عام طور پر علماء صلحاء اس لباس کو نہیں پہنتے اس لیے اس سے اگر احتراز کیا جائے تو بہتر ہے، تو بہتر ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ اگلا سوال ہے ہادی گل صاحب گنڈے اسمل خان سے، ہمارے قریبی رشتہ دار سے ناراضگی، ایک دوسرے کے گھر آنا جانا بند ہے، اگر کہیں مل جائیں تو مسافہ کر لیتے ہیں، کچھ بات چیت بھی کر لیتے ہیں، کیا یہ عمل قطع تعلق کی ہوگا؟ بس اس میں یہ ہے کہ آنا جانا بند ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دل میں کچھ خار موجود ہے، تو بنیادی طور پر یہ ہے کہ دل میں اگر بغض کینہ نہیں ہے، ناراضگی نہیں ہے، اور آپس میں فون کے ذریعے سے بھی اگر علیک سلیک رکھی جائے، گھروں میں آنا جانا وہ بوقت ضرورت ہو، تو قطع تعلقی کے گناہ سے اور شائبے سے بچ جائیں گے۔ صحیح، تو اس لیے کم از کم اتنا کرنا چاہیے، اگر قطع یعنی گھروں میں آنا جانا بند ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ باقی ہے، تو اس آنے جانے کو بھی باقی رکھنا چاہیے، یعنی آنا جانا بھی چاہیے اور دل میں کینا ناراضگی نہ رکھیں۔ بہت شکریہ۔ قطع تعلقی کے وعید پر کوئی ایک آدھ حدیث اگر سنا دیں؟ یہ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنة قاطع، کہ جنت میں قطع رحمی کرنے والا نہیں جائے گا۔ صحیح، اس حدیث کے تشریح میں محدثین نے اس کے دو مطلب لکھے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ اس کے ظاہری الفاظ کو اگر دیکھا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی رشتے کو توڑتا ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا، تو اگر وہ اس عمل کو حلال سمجھتا ہے، اور اس صورت میں تو پھر وہ چونکہ ایک حرام کو حلال سمجھ رہا ہے پھر تو وہ کافر ہو گیا اور پھر کبھی بھی جنت میں نہیں جائے گا، ہمیشہ کے لیے جہنم میں جائے گا۔ اور اس لیے ایک مطلب تو اس کا یہ ہے کہ یہ اس شخص کے لیے ہے، اور دوسرا مطلب اس کا یہ ہے کہ اگر کوئی شخص قطع تعلق کو گناہ سمجھتا ہے اور اپنے آپ کو گناہگار سمجھتے ہوئے بس کچھ انسانی تقاضے مجبوریاں ہیں اس کی وجہ سے وہ قطع تعلق کیے ہوئے ہیں اور اپنے آپ کو گناہگار سمجھ بھی رہا ہے تو پھر جنت میں جائے گا لیکن دخول اولی سے محروم ہوگا، یعنی جہنم میں سزا پا کے بھگتنا پڑے گا۔ بہرحال توبہ تو اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، اور باقی یہ دوسرے سوال کا جواب بھی آپ کا ہو گیا۔ مفتی نوید اللہ صاحب کی خدمت کا سوال ہے نعمان صاحب کا جھنگ سے، قعدہ اخیرہ میں ایک سے زیادہ مسنون دعائیں پڑھ سکتے؟ جی ہاں، مسنون دعائیں پڑھ سکتے ہیں اس میں، البتہ اگر کوئی شخص امام ہے تو ان کو مقتدیوں کا خیال رکھنا چاہیے، اگر اکیلے نماز پڑھ رہا ہو یا نفل نماز پڑھ رہا ہو تو اس صورت میں مسنون دعائیں پڑھ سکتے ہیں۔ یہ خیال رکھے کہ قرآن کریم میں جو دعائیں منقول ہے وہ پڑھے، یا مسنون دعائیں جو سنت سے ثابت ہے وہ پڑھ لے، تو اکیلے نماز میں ہو، اگر امام ہو تو پھر زیادہ دعائیں نہ پڑھے تاکہ لوگوں کے لیے مشقت نہ ہو۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ محمد عرفان صاحب مغربی بنگال سے پوچھتے ہیں، چار رکعت والی سنت نماز میں تیسری یا چوتھی رکعت میں الحمد کے بعد بغیر سورت پڑھے رکوع میں چلے جائیں تو سجدہ صاحب لازم آئے گا؟
جی ہاں، سنت نماز ہو یا نفل نماز ہو، 4 رکعت جب پڑھ رہے ہوں تو آخری 2 رکعتوں میں بھی سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت ملانا واجب ہے. ٹھیک ہے، اگر کوئی اس طرح قصدن چھوڑ دیتا ہے پھر تو سجدہ سہو سے کام نہیں چلتا، پھر تو نماز دورانی ہوگی، اور اگر بھولے سے اس طرح ہو جاتا ہے تو آخر میں سجدہ سہو کر لیں. بہت بہت شکریہ. عارفہ صاحبہ انڈیا سے پوچھتی ہیں، سجدہ سہو کرنے کے بعد اگر یہ یاد نہ ہو کہ کتنے سجدے کیے ہیں تو پھر سے سجدہ سہو کرنا ضروری ہوگا؟ دیکھیے، ایک تو یہ ہے کہ ویسی گمان ہو تو اس کے جب تک یقین نہ ہو تو اس وقت تک اس گمان کے اوپر عمل ضروری نہیں ہے، تو یقین ہو جائے تو پھر اس کے بعد جو ہے سجدہ سہو میں چونکہ 2 سجدے کرنا واجب ہے تو پھر وہ سجدہ سہو دوبارہ کر لے، اس لیے کہ وہ پہلے والا نہیں ہوا ہے تو دوبارہ کر لے. البتہ اگر محض گمان ہے تو پھر اس کی جانب زیادہ توجہ نہ کریں. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. مفتی محمد حسین صاحب کی خدمت میں سوال ہے، فیاض مشال صاحب کا مصحف. سوال پوچھتے ہیں، ایک آدمی نے سود پر بینک سے قرضہ لیا تھا، اب وہ قسط ادا نہیں کر سکتا، اس کی ایک زمین ہے، وہ کہتا ہے کہ میری زمین آپ لے لیں اور بقایا قسط آپ ادا کر دیں، قسط کی مقدار اور مدت معلوم ہے تو کیا میں یہ زمین لے سکتا ہوں؟ بس جیسے کہ بینک سے خود سودی معاملہ کرنا اور سود ادا کرنا جائز نہیں ہے، تو اس میں کسی کا معاون بننا، کسی کی طرف سے وکیل بننا یہ بھی جائز نہیں ہے. تو اس صورت میں جب یہ اس کی زمین خریدے گا اور پھر جو واجب الادا قیمت ہے وہ اس کی طرف سے اس کے کہنے پر جی جمع کرے گا بینک میں، جس میں سود کی اماؤنٹ بھی ہے اور اصل رقم بھی ہے، جی تو اس میں یقیناً وہ سود میں ایک ایجنٹ بننے والا اور ایک معاون بننے والا ہوگا، جو کہ جائز نہیں ہے. تو اس طرح اس کے لیے جائز نہیں ہے. البتہ زیادہ سے زیادہ یہ کہا جا سکتا ہے اس کو کہ میں آپ کو آپ کی زمین کی رقم دوں گا، پھر آپ کی مرضی ہے جہاں چاہے آپ خرچ کریں. صحیح. تو اس سے اگر وہ اپنی ذمہ داری سود والی جو ہے جو بینک کی طرف سے ہے وہ اگر پوری کر لیتا ہے تو اس کا گناہ پھر اس کے اوپر نہیں ہوگا. بہت شکریہ آپ کا. مشتاق آفریدی صاحب، آج کل بہت سے لوگ کسی کمپنی میں آن لائن انویسٹمنٹ کرتے ہیں، کمپنی والے آپ کو روزانہ اشتہار سینڈ کرتے ہیں جو آپ کو دیکھنا ہوگا، ورنہ تو اس کے پیسے نہیں ملیں گے، اور جو انویسٹمنٹ آپ نے کی ہے وہ آپ کو واپس نہیں ملے گی، اور اگر آپ کا نیٹ ورک بڑھ جائے تو وہ آپ کو ریوارڈ دیں گے. اس پر نیٹ ورک مارکیٹنگ آئی تھنک یہ بھی اس طرح کیا ہوگا سب طریقوں؟ بس یہ اس سے تو تھوڑا ہٹ کر ہے، لیکن یہ بھی جائز نہیں ہے. اس میں جو انویسٹمنٹ ہے وہ کوئی حقیقی انویسٹمنٹ نہیں ہے، بلکہ یہ دھوکہ دینے ہی کے سلسلے میں شامل ہونے کی ایک صورت ہے. اصل بات یہ ہے کہ جو آن لائن اس طرح کی کمپنیاں ہوتی ہیں، ادارے ہوتے ہیں، ان کو لوگ اشتہارات دیتے ہیں کہ آپ ہمارے جو اشتہارات ہیں مطلوبہ لوگوں تک پہنچائے، تو بجائے اس کے کہ وہ کام انجام دے، کچھ لوگوں سے بات کر لیتے ہیں کہ آپ کو ہم اشتہار بھیجیں گے، آپ اس کو کلک کریں دیکھیں تو آپ کو ہم اتنا دیں گے، تو ان کو جو اجرت ملتی ہے اس میں سے کچھ حصہ ان کو منتقل کرتا ہے، اور اس طریقے سے جو اصل آدمی ہے جی اس کو یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ آپ کے کام کی اور چیز کی تشہیر ہو رہی ہے اور مطلوبہ جگہ تک معلومات پہنچ رہی ہے، جبکہ ایسا نہیں ہوتا. صحیح. تو یہ دھوکہ دہی کا ایک طویل سلسلہ ہے، تو اس میں شامل ہونا بھی جائز نہیں ہے، اور اس میں جو پیسے لگائے جاتے ہیں یہ انویسٹمنٹ نہیں ہے، بلکہ یہ جوئے کی طرح آپ ایک رسک پر پیسے لگاتے ہیں کہ کبھی تو زیادہ کینچ کر لائے گے اور کبھی یہ پیسہ بھی نہیں ملے گا. اور پھر مزید یہ ہے کہ نیٹ ورک بڑھنے پر جو ریوارڈ ہے جو بھی ہے، تو وہ بھی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی کوئی شرعی تکیف اور جسٹیفیکیشن کی جائے. تو بہرحال اس سلسلے سے نکلنا ضروری ہے، جائز نہیں. جائز نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. مفتی افتخار صاحب کی خدمت میں سوال، کرن اقرار صاحبہ پوچھتی ہیں، اگر بیوی کماتی ہو اور شوہر نہیں کماتا اور ابھی رخصتی بھی نہیں ہوئی، تو کیا بیوی کا شوہر کو اپنی کمائی کے پیسے دینا جائز ہے؟ نیز اگر بیوی پیسے دینا نہ چاہے اور شوہر زبردستی مانگے تو کیا یہ جائز ہے؟ ہاں، پہلی بات کا جواب تو یہ ہے کہ چونکہ کمائی بیوی کی ہے جی، تو وہ خود مختار ہے، وہ خود خرچ کرے یا شوہر کو دے، وہ اس کی صوابدید پر ہے، دینا چاہے تو دے سکتی ہے. باقی دوسری بات کا جواب یہ ہے کہ چونکہ یہ خالص بیوی کی کمائی ہے جی، تو شوہر کو حق نہیں ہے فی الحال کہ اس سے وہ زبردستی لے اور کہے کہ یہ مجھے دو. صحیح. اگر وہ نہیں دیتی تو اس میں زبردستی لینا جائز نہیں ہے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ. اور شادی سے پہلے یہ حال ہے تو ذرا ان چیزوں کو دیکھ لیا جائے، مطلب رخصتی سے پہلے بہتر کرنے کی کوشش کی جائے. میں کوئی اور ترغیب خدا نخواستہ نہیں دے رہا، بہتری کی طرف جانا چاہیے. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. سلمان عفیس ملتان سے پوچھتے ہیں سوال، کسی نے 20 سال پہلے مجھ سے کوئی زیادتی کی تھی، مطلب کوئی ناجائز میرے ساتھ معاملہ کیا، اب میرے پاس بدلہ لینے کی طاقت ہے اس سے، تو کیا میرا اس سے بدلہ لینا جائز ہے یا معافی کرنا؟ جہاں تک جواز کی بات ہے تو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ،
اور وجزاء سیئت سیئت مثلها، تو قرآن کی روح سے بدلہ تو لے سکتے ہیں، لیکن قرآن کریم ہی میں ترغیب ہے ولئن صبرتم لہو خیر للصابرین، صبر کریں اور درگزر کریں، معاف کریں، تو بہرحال یہ بڑی فضیلت کی بات ہے، ثواب کی بات ہے، معاف کر لینا بہتر ہے اور معاف کر لینا چاہیے جب اتنا عرصہ بھی گزر گیا ہے. جی جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ. مفتی نوید اللہ صاحب، آپ کی خدمت میں سوال ہے. سوال پوچھا ہے ابو معاویہ صاحب نے، جب قصر نماز کی بجائے پوری نماز پڑھے اور یاد آنے پر سجدہ صحف کرے تو نماز درست ہو جائے گی یا بہرحال یادہ کرنا ہوگا؟ جی، اگر دوسری رکعت پر بیٹھے ہوں تو پھر اس کے بعد آخر میں سجدہ صحف بھی کر لیا ہو تو اس طرح نماز ہو جاتی ہے، اور اگر دوسری رکعت پر نہ بیٹھے ہو یا آخر میں سجدہ صحو نہ کیا ہو تو پھر نماز کا اعادہ لازم ہے. ٹھیک ہے، یعنی پہلا قعدہ اگر نہیں کیا تو؟ جی ہاں، وہ ویسے تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہو گیا ہو تو قعدہ اولا رہ گیا ہو تو اس طرح آخر میں سجدہ صحو یا آخر میں سجدہ صحو رہ گیا ہو تو پھر نماز کا اعادہ کریں. بہت بہت شکریہ. ہدایت اللہ صاحب کشمیر سے پوچھتے ہیں، ہم نے 17ویں پارے میں سورہ حج کی آیت نمبر 76-77 میں ایک سجدہ لکھا دیکھا ہے، امام شافعی رحمہ اللہ، اس بارے میں رہنمائی فرما دیں، کیا وہ سجدہ کرنا ہوگا وہاں؟ دیکھیں، قرآن کریم میں 14 سجدے ہیں تو سورہ حج میں جو دو ہے ان میں سے پہلا سجدہ وہ احناف کے نزدیک ہے، یہ دوسرا سجدہ احناف کے نزدیک لازم نہیں ہے، یہ شوافی کے نزدیک لازم ہے. اور شوافی کے نزدیک پھر یہ ہے کہ سورہ سعد کا جو سجدہ ہے وہ بطور سجدہ تلاوت لازم نہیں ہے، وہ سجدہ شکر ہے. تو گویا ہم یہاں پر ایک سجدہ جو شروع والا ہے وہ سجدہ تلاوت مانتے ہیں، دوسرا ہمارے نزدیک لازم نہیں ہے، ان کے نزدیک یہ دوسرا بھی لازم ہے، جو سورہ سعد میں ہمارے نزدیک لازم ہے ان کے ہاں وہ سجدہ شکر ہے. تو اس طرح سجدہ تلاوت جو ہے 14 پورے ہو جاتے ہیں، تو فرق یہ ہے ان دونوں میں. ٹھیک ہے، یعنی ان کے نزدیک بھی ہیں 14 ہی، ہمارے نزدیک بھی 14 ہیں، یہ ایک ایک کا فرق ہے ان کے ہاں وہاں اور ہمارے ہاں یہاں. بہت شکریہ. اگلا سوال ہے جمیل انصاری صاحب ناگپور انڈیا سے پوچھتے ہیں، کیا بھائی بہن کی پوتی یا نواسی محرم ہے؟ جی ہاں، محرم ہے. بہت شکریہ. مفتی محمد حسین صاحب کی خدمت میں سوال ہے، اور سوال پوچھا ہے سلمان حفیظ صاحب نے ملتان سے، گین، کیا کسی کا گورنمنٹ کے محکمے سے کام کروا کر اس سے پیسے لے سکتے ہیں؟ میری گورنمنٹ جاب نہیں ہے، صرف تعلقات کی بنیاد پر کام کروایا، اپنے لیے پوچھ رہے ہیں. جی بس، اگر جو کام ہے جو کیا جاتا ہے کسی کے لیے کرایا جاتا ہے، اگر وہ کام جائز ہے اور پھر یہ ہے کہ طے بھی کیا جائے کہ اس کام کا میں آپ سے اتنا معاوضہ لوں گا، جی، تو اس طرح واسطہ بننا اور دفتری کاموں میں ذریعہ بننا، اس کا معاوضہ حاصل کرنا، یہ جائز ہے. معاوضہ کتنا؟ اب یہ بھی بڑا اہم وہ ہوگا. بس ظاہر ہے لاکھوں روپے لیتے ہیں نوکریاں لگوانے کے، ان چیزوں کے. بس ایک صورت تو وہ ہے نا جو رشوت کے زمرے میں آتی ہے کہ کسی کی ذمہ داری ہے، میں ایک جگہ افسر ہوں، اب میری شرن ذمہ داری ہے قانون کے لحاظ سے بھی کہ جو اہل بندہ ہو اس کو میں جگہ دوں، اور پھر بغیر رشوت کے میں نہ لوں، تو وہ تو ناجائز ہے. لیکن جس آدمی کا یہ کام نہ ہو اور وہ ایک جائز کام میں ذریعہ بنتا ہے تو اس کو اجرت لینا اصولی طور پر جائز ہے. باقی ظاہر ہے کہ کسی کی مجبوری سے فائدہ اٹھانا یہ مروت اور اخلاق کے خلاف ہے، تو ایک مناسب رقم ہونی چاہیے جو اس کے استطاعت میں ہو اور اس کام کے حوالے سے بھی مناسب رقم ہو. بہت بہت شکریہ. لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہ جو پیسے لیے جاتے ہیں، عمومی طور پر ان کی بات نہیں کر، آپ کی بات نہیں، آپ کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں، میرا جن لوگوں سے واسطہ ہے یا کچھ اس حوالے سے معلومات ہیں، تو وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پیسے اس لیے لیتے ہیں کہ ان کے آگے جو تعلقات ہیں انہوں نے وہاں وہ دینے ہیں، کچھ پیسے تو اپنے پاس رکھیں گے، کچھ آگے دیں گے. تو یہ رشوت دینا کا گناہ تو ظاہر ہے پھر اس میں. تو بس اگر یہ صورت ہے کہ وہ رشوت کا ذریعہ بن رہا ہے تو وہ تو بالکل الگ بات ہو جائے گی. ٹھیک ہے. ایک یہ ہے کہ مثلا مجھے اگر کسی تعلیمی ادارے میں کام ہے، مجھے وقت نہیں ہے، واقفیت نہیں ہے، اور کوئی آدمی ایسا ہے جس کے پاس وقت بھی ہے، واقفیت بھی ہے، آسانی سے وہ کام کر سکتا ہے، متعلق لوگوں کے پاس جا سکتا ہے، تو ایک عام وکیل بنانے والے ایک صورت ہے کسی بھی جائز کام میں، تو اس صورت کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ اس کی گنجائش ہے. اگر کام ہی ناجائز ہو یا رشوت ہی کا ایجنٹ ہے تو پھر تو ظاہر ہے کہ وہ ناجائز ہے. جی بہت شکریہ، وضاحت بہت ضروری تھی، جزاک اللہ. جی فرخ صاحب گجرات سے پوچھتے ہیں، اگر کوئی قسمت کو برا کہے کیا حکم ہے؟ بس اس بارے میں کچھ لوگ تو ابھی جو میں نے کچھ اس حوالے سے دیکھا تو بعض بہت سخت فتاوی بھی میں نے دیکھ لیے، جی، کہ اس وجہ سے جو ہے نا کفر کا فتویٰ بھی لگایا گیا ہے. تو میرے خیال میں اس میں تفصیل ہونی چاہیے. وہ یہ ہے کہ قسمت ہے، تقدیر ہے، مقدر ہے، یہ ایک ہی چیز کے کئی نام ہیں، تو یہ اس حوالے سے تو بری چیز نہیں ہو سکتی کہ جو اس کے جو
अल्टीमेट रिज़ल्ट है और जो मुंतहाए आक़िबत है वो शर ही शर हो, ऐसा तो नहीं हो सकता। इसलिए कि जो कुछ भी इंसान के लिए मुकर्रर शुदा है तकदीर में वो अल्लाह के करने से है और अल्लाह ताला हकीम और आदिल आदल ज़ात है, तो अल्लाह से ये तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता कि उनके फ़ैसलों में कोई मनफी पहलू हो। तो इस हवाले से तो कोई भी किस्मत बुरी नहीं हो सकती और बुरा कहना गलत भी है। लेकिन दूसरी तरफ वक्ती तौर पर इंसान का एक एहसास बाद चीज़ों के बारे में हो सकता है कि वो उसको अच्छा न समझे, और कुरान की आयत भी है वासा अन तक रहू शई अन वह खैरकुम, तो कुरान ने उसकी नफ़ी नहीं की कि आप बुरा ही न समझे। फितरत इंसानी के तहत वो इंसान बुरा समझता है, अपने लिए शर समझता है, लेकिन वो बिलाखिर खैर होती है। इसी तरह जो हदीस के अल्फाज है क़दर के साथ खैर ही व शर रही, तो शर बमाने ये है कि बंदा अपने लिए उसको वक्ती तौर पर समझे। तो अगर इस हवाले से कोई किस्मत को बुरा कह दे तो उसको काफिर या दायरे इस्लाम से खारिज नहीं कहा जाएगा। अलबत्त हकीकत में कोई चीज़ अपने तमाम नतायज व अवाकिब के लिहाज से कोई इस तरह बुरी नहीं हो सकती जो अदल इंसाफ के तकाज़ों के खिलाफ। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अगला सवाल है मुफ्ती इफ्तिखार अहमद साहब की खिदमत में, इसहाक अली साहब इंडिया से पूछते हैं, अगर कोई मुसलमान मौत के वक्त बग़ैर कलमा पढ़े दुनिया से चला जाए तो उसका क्या होगा जबकि वो किसी भी शरीयत के अहकाम का इनकार ना करता? जी बस जब वो मुसलमान है और अल्हम्दुलिल्लाह दीन को मानता रहा है तो अगर बवक्त मौत उसको कलमा पढ़ना याद नहीं रहा या वो ऐसी तकलीफ़ में होता है, आमतौर पर जैसे कहा जाता है कि मैयत को जो यानी जिसका इंतकाल हो रहा है उसको ये न कहे कि तुम कलमा पढ़ो बल्कि उनके सामने ज़ोर ज़ोर से कलमा पढ़े, सही, उसमें यही तरगीब है कि इस वक्त वो एक बहुत तकलीफ़ के मरहले से गुज़र रहा है, मुमकिन है वो कहीं इनकार न कर दे, तो इसलिए अगर उसने उस वक्त कलमा नहीं पढ़ा लेकिन वो मुसलमान है तो उसके बारे में यही है कि वो मुसलमान है और इंशाअल्लाह जन्नत में जाएगा। बदगुमानी नहीं करनी चाहिए, वो कि मौत के वक्त अगर कलिमा ज़बान पर आए तो उसकी अलग एक फजीलत है। बेशक ऐसा। जज़ाकअल्लाह। मोहम्मद इमरान साहब इंडिया से पूछते हैं, क्या कब्र पर मिट्टी डालते वक्त ये दुआ मिन्हा खलकनाकुम फियानवाइदुकुम ये वाली सुन्नत से साबित है? जी ये हदीस से साबित है, मिन्हा खलकनाकुम फियानवाइदुकुम व मिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती मोहम्मद हुसैन साहब, मुफ्ती इफ्तिखार साहब, मुफ्ती नवीदुल्ला साहब, तमाम नाज़रीन सामईन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम शरीक रहने के लिए। कल आपसे मुलाकात होती है दोबारा, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।